من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آج بہت دنوں کے بعد پہلی مرتبہ ان سردیوں کے موسم میں برفباری ہوئی ہے. اس برفباری میں ہی کشمیر کا اصلی مزہ ہے اور اس برف سے بہت سارے فائدے بھی ہیں اور کچھ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. اور فائدے یہ ہیں کہ جو یہ برف پڑتا ہے اسی کی وجہ سے ہمارے بہاریں اچھی گزرتی ہیں کہ ندیوں کا پانی ہوتا ہے، چشموں کا بہنا ہوتا ہے اور ایسے ہی بہت سارے فائدے. اور نقصانات یہ ہوتے ہیں کہ ابھی برف پڑی ہے، نہ جانے کتنے دنوں سے بجلی جائے گی اور نل کے جم جاتے ہیں. اسی وجہ سے کشمیر کے خوبصورتی میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے. اور یہاں کشمیری لوگ بہت دنوں سے اس برف کے انتظار میں تھے. اللہ کا شکر ہے آج برف پڑی. اللہ سے دعا ہے اور بھی پڑ جائے، ہمیں اسی چیز کی انتظار ہے. باقی وسلم.